रहे शाद रहे, मैं शुक्र गुजार। भाई सैल ने मांगी थी रोटी, हैं दे दी पूरी कतार। कुल का मिजाज समझ में आया ना, कुल का मिजाज समझ में आया है। कुल का मिजाज है, मांगी थी रोटी। सैल ने सवाल किया था, मौला रोटी चाहिए, कंबर इसे रोटी दो। समझ में आ गया कुल का मिजाज। बटवाएगा कंबर से, बटवाएगा कंबर से, का कंबर इसे रोटी दे दो। अर्ज किया मौला रोटी दस्तरखान में है। आप जानते हैं मैं वाकया पिटे हुए नहीं पढ़ता, अगर पढ़ता हूँ तो कोई नया नतीजा देता हूँ, इसलिए आपकी खिदमत में अर्ज़ करने लगा हूँ। कंबर इसे रोटी दे दो। मौला रोटी दस्तरखान में है, कहा दस्तरखान दे दो। मौला नाका पे है, नाका दे दो। मौला नाका कतार में है, कतार दे दो। कुल का मिजाज भाई, कुल का मिजाज है। मौला नाका कतार में है, का कतार दे दो। अच्छा अब कंबर ने कतार की रस्सी पकड़ी, जल्दी जल्दी उसके हाथ में दी, छलांग लगा के साइड पे हुआ। मैं आलम तसव्वुर में पूछता हूँ, अरे कंबर तुझे इतनी जल्दी काहे की है, तू छलांग लगा के क्यों साइड पे हो गया? का पीर जलाल में आया हुआ है, ये है अंधा, कहीं ये न कहे कंबर तू भी साथ चला जा। अल्लाह सदा सलामत रहे, आबाद रहे, शाद रहे। यार चलो अब कुल का तरीका है ना, तरीका समझ में आ गया ना कि कुल का मिजाज क्या है, शहनशाह बंदे का मिजाज क्या है, सखी बंदे का मिजाज क्या है, वो कैसी अता करता है। मांगी थी सैल ने रोटी, दे दी उसको पूरी कतार और दिलवा दी कंबर के हाथ से, कंबर के हाथ से, कंबर के हाथ से दिलवा दी। पूरी तवज्जो चाहिए, अब बुला रहा हूँ, अगर जुमला ज़ाय हुआ तो दुख लेके जाऊँगा। इस बच्चे से लेकर आखिरी बंदे तक पूरी तवज्जो रहे मेरी तरफ। अब कुल का मिजाज समझ में आ गया, बंटवा रहा है कंबर से, कुल का मिजाज समझ में आ गया, बंटवा रहा है कंबर से, कुल का मिजाज समझ में आ गया। हमें कहते हैं तुम्हारी नमाजें नाकस हैं, तुम्हारे रोज़े नाकस हैं, तुम्हारी इबादत नाकस है। मैं कहता हूँ कुछ ना सही, हमारा एक सिजदा तो कबूल हो जाएगा ना, एक सिजदा तो कबूल हो जाएगा ना। अरे एक सिजदा कबूल हुआ, जन्नत में एक दरख्त है जिसका नाम है तूबा, अल्लाह उसका एक पत्ता तो दे देगा ना कि जाओ ऐसे एक सजदे के बाद तुम्हें एक पत्ता देते हैं। अब हम पत्ता लेने के लिए गए, अली सामने बैठे थे, या अली पत्ता दे दो। कहा कंबर इन्हें पत्ता दे दो। कंबर ने कहा पत्ता डाली में है, कहा डाली दे दो। कहा डाली दरख्त के साथ है, कहा दरख्त दे दो। कहा दरख्त जन्नत में है, पूरी जन्नत दे दो। अल्लाह मैं शुक्र, आबाद रहे सलामत रहे, आबाद रहे, शाद रहे। तो कुल का ये मिजाज है ना, कुल की मर्जी है। अच्छा क्या अली को इख्तियार नहीं जन्नत देने का? नहीं, मैंने कहा ना दलील के बगैर मैं बात ही नहीं करता, और दलील मैं उस दलील को इस सही तस्लीम नहीं करता जो कुरान से ना है। दलील वो जो कुरान से आए। आओ कुरान की याद पढ़ता हूँ। अल्लाह कुरान में फरमा रहा है, सूरह मरियम, सूरह मरियम, तिलकल जन्नतुल्लती नूरे सो मिन इबादना मन कान तकिया। हमने जन्नत के मुत्तकी बंदे वारस बना दिए। इससे आगे क्या सुनना चाह रहे हो? इससे आगे क्या सुनना चाह रहे हो हैं? हमने कुरान की आयत सूरह मरियम की जाके उठा देना, तिलकल जन्नतुल्लती नूरे सो मिन इबादना मन कान तकिया। हमने जन्नत के वारिस मुत्तकी बंदे बना दिए, मुत्तकी बंदे जन्नत के वारिस। अच्छा फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ता हूँ। अब अल्लाह फिर कुरान में बोला, अन्नल अर्ज़ा यारिसुहा इबादिय सालिहून, इस ज़मीन के वारिस मेरे साले बंदे हैं। नहीं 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 नहीं, बात मुझे खोलना पड़ गई है, बात खोलना पड़ गई है। कुरान की आयत है, अल्लाह फरमा रहा है अन्नल अर्ज़ा यारिसुहा इबादिय सालिहून, इस ज़मीन के वारिस मेरे साले बंदे हैं। ज़मीन के वारिस कौन है? साले बंदे। भाई मुझे तवज्जो चाहिए, अब मैं रोक रहा हूँ, सारी बात मैंने ख़त्म कर दिया है, मुझे आगे जाके हाज़िरी देनी है आज आपसे माज़रत के साथ। यहीं पे अब मैं बात रोकूंगा, कल इंशाल्लाह फिर आगे लेके चलेंगे। हमने ज़मीन के वारिस साले बंदे बना दिए, साले बंदे ज़मीन के वारिस। अब किसके पास है यहाँ की ज़मीन? कोल्डी सईदा की ज़मीन। आप में से कई दोस्तों के नाम है ना, है ना? अच्छा आप तो साले कहला सकते हैं। अच्छा पूरे पाकिस्तान के मुसलमान तो साले कहला सकते हैं,
یہ 7 ہندوستان ہے، وہاں ہندو زمینوں کے مالک ہے، کیا وہ بھی سادے ہیں؟ کچھ جاگ جاؤ یار، کچھ جاگ جاؤ. نئی بات کہنے لگو شاہ جی، نئی بات، بالکل نئی بات، اور دعوے سے کہہ رہا ہوں ممبر پہ اس انداز میں پہلی بار آ رہی ہے. میں کہتا ہوں وہ جو مالک ہے زمین کے، وہ مالک ہے نا، ان کو ملکیت ملی ہوئی ہے، کاغذات ان کے نام ہے نا، تو کیا وہ سادے ہیں؟ نہیں، یہ زمین کے کوئی سادے مالک ہیں. تم مزیرے ہو، تم نوکر ہو، تم ٹھیکیدار ہو. اصل مالک وہ ہے، اصل مالک وہ ہے جن کو اللہ نے کہا سالے بندے. ارے سالے بندوں نے ایک دن یہی زمین ایک ہستی کا حق المال بنا دیا. اوئے ہوئے ہوئے، مجھے بات پہنچانا نہیں آئی، مجھے بات پہنچانا نہیں آئی. یہی زمین سالے بندوں کی ملکیت ہے، سالے بندوں کی ملکیت ہے. اور حق المہر کس کا ٹھہرا؟ چلو حوالہ دے دیتے تم، حوالہ دے دیتے ہوں. ہمارے بھائیوں کو عالم ہے، علامہ ہندلی علیہ رحمہ، انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ اللہ نے فاطمہ اور علی کا نکاح عرش پہ کیا، عرش پہ نکاح کیا. وصداق کا حل عرض اور فاطمہ کا حق المہر زمین کو قرار دیا. اوئے ہوئے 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 ہوئے، جاگنا بھئی جاگنا. آخری جملہ، آخری بات، جملہ ہدیہ کرنے لگا ہوں. زمین ہے حق المہر سیدہ کا. قرآن کہتا ہے ہم نے سارے بندوں کو زمین کا وارث بنایا ہے. ارے تم وارث نہیں ہو، تم تو نوکر ہو، تم تو ملازم ہو، تم تو ٹیکس دینے والے ہو، تم تو ٹھیکہ دینے والے ہو، تم تو پٹا دینے والے ہو. ارے اب ٹھیکہ کیا ہے اس کا؟ یہ جو تم زمین استعمال کر رہے ہو، اس کا پٹا کیا ہے؟ اس کا کرایہ کیا ہے؟ کیا کرایہ ہے؟ تو سیدہ نے خود کرایہ طے کیا. سیدہ نے فرمایا یا علی من مشا علی الارض یبغض لکا مشا حرام. اے علی جو زمین پہ چلے اگر تیرا دشمن ہو تو اس کا زمین پہ چلنا حرام. اللہ اللہ، آباد رہے، شاد رہے. جو تیرا دشمن ہو، اب اس کا سمجھ میں آئی کرایہ کیا ہے؟ یہ جو زمین استعمال کر رہے ہو نا، اس کا کرایہ ہے محبت علی. اگر علی کی محبت نہیں ہے تو تمہارا بیٹھنا حرام، اس زمین پہ چلنا حرام. تم گھر میں بیٹھو، تمہارا گھر میں بیٹھنا حرام. تم کاشتکاری کرو، تمہارا کاشتکاری کرنا حرام ہے. ارے تم کعبہ میں چلے جاؤ، طواف کرنا. آباد رہے، شاد رہے. بس میرے دوستو، بات میری ختم ہوگی. یہ وارث ہیں جنت کے، یہ وارث ہیں قرآن کے، یہ وارث ہیں اس زمین کے. جو اتنے بڑے وارث ہیں، امت نے انہیں گھر سے نکال دیا، امت نے انہیں بے وطن کر دیا ہے. بس اب وقت نہیں ہے، میں صرف ایک جملہ کہوں گا، بس ایک جملہ، معذرت کے ساتھ ایک جملہ. بس دوستو، اہل بیت کو گھروں سے نکالا، وارث قرآن کو گھروں سے نکالا، وارث جنت کو گھروں سے نکالا، وارث ارض کو گھروں سے نکالا. اور جب یہ قافلہ تیار ہو گئے، تھوڑا سا بہر آیا ہے نا، میں نے کالم سے سنا ہے کہ حسین بادشاہ 7 بار واپس گئے ہیں اپنی بیٹی سغرا کی حالت دیکھنے کے لیے. بس صرف یہ ایک جملہ مجھے کہنا ہے. 7 بار واپس گئے ہیں کہ میں دیکھوں تو صحیح. بھئی دیکھیں نا، حسین بادشاہ نے سغرا کو چھوڑا ہے. علماء نے لکھا اس کی مصلیت تھی جس وجہ سے چھوڑا. یہ چھوڑنا امامت تھی، لیکن مڑ کے آ کے بیٹی کو دیکھنا یہ شفقت پدری تھی. باپ کو اپنی بیٹی سے پیار ہے، ہر باپ کو اپنی اولاد سے پیار ہے. حسین بار بار واپس آئے ہیں. جب 7ویں بار آئے ہیں نا تو دیکھا کیا ہے، حسین کا ماتھا کوچ میں لگا ہوا ہے، گریہ کر رہے ہیں. سرکار وفا نے آگے بڑھ کے پہنچا، آگے بڑھ کے پوچھا کہ مولا ابھی تو گھر سے چلے ہیں اور ابھی سے پریشان ہو گئے ہیں، کیا بات ہے؟ تو مولا نے فرمایا عباس میں 7 دفعہ واپس گیا ہوں سغرا کی حالت دیکھنے کے لیے. جب پہلی بار گیا ہوں نا اس وقت میں نے دیکھا ہے میری عبادت والی جگہ پہ بیٹھی تھی، کہہ رہی تھی تجھ پہ عبادت کرنے والا میرا بابا چلا گیا ہے. جب دوسری بار گیا ہوں تو اس وقت تیری عبادت والی جگہ پہ بیٹھی تھی، کہہ رہی تھی میرے چچا کی عبادت کی جگہ تجھ پہ عبادت کرنے والا میرا چچا بھی چلا گیا. جب میں تیسری بار گیا ہوں اس وقت تیرے دروازے پہ کھڑی تھی
تھی، کہہ رہی تھی چچا میرا بھی نام لکھ دیتا نا، مجھے بھی ساتھ دے دیتا نا۔ جب چوتھی بار گیا ہوں تو اس مقام پہ تھی جہاں شہزادہ علی اکبر نے قدم لگائے تھے، ان پہ بیٹھ کے کہہ رہی تھی کہ شہزادے کے قدموں تجھے قدم لگانے والا بھی چلا گیا ہے۔ بس عزت اور بات میں نے ختم کی کہ جب میں آ گیا ہوں چھٹی بار، اس وقت میں نے دیکھا ہے کہ علی اصغر کا جھولا تھا، اسے جھلا جھلا کے کہہ رہی تھی تجھ میں چھوٹا بھائی سونے والا بھی چلا گیا۔ اور جب میں آخری بار گیا ہوں اس وقت میں نے دیکھا ہے میرے گھر کی دیواریں تھی، سغرا کا ماتھا تھا جہاں پہ ماتھا رکھتی تھی، جب اٹھاتی تھی تو خون کی لکیریں، خون کی لکیریں، کہتی بابا مجھے بھی ساتھ لے جاتے، بابا میں اب بیمار نہیں ہوں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بر محمد